وہ آ گئے صاحب بیٹھو اچھا چلو ماشاءاللہ ہاں وہ آ رہی ہے گاڑی آ گئی ریل گاڑی آ گئی ماشاءاللہ جی میں نے بولا ہے نا میں آیا تھا ایک بار آیا تھا نا اب یہ آخری لگا رہے ریسٹورینٹ کا حوالہ ہے سر ہاں نہیں نہیں وہ مووی ہے ہمارے پاس عرفان صاحب سیدھا ہو جانا Danger, Steven, danger.